شروع کرتے السلام علیکم جی آج میرے ساتھ ہیں فراز یوسف صاحب اور جواد حفیظ اسٹاک مارکیٹ لائف اینڈ بزنس کوچ آپ کے ساتھ سر آج میرا ٹاپک یہ ہے کہ میں نے پانچ سال جو ہے ریسرچ کی ای کامرس کے کام پہ ریسرچ یہ ہے کہ میں انجوائے کرتا ہوں کسی بھی نئی چیز کو پڑھنے کے بارے میں پڑھنا میرا پیشن ہے ریسرچ کرنے میں مجھے اچھا لگتا ہے اور میرے کو ٹینشن نہیں ہے کہ میں نے کسی دفتر میں ریسرچ جمع کرانی تھی میں نے اپنے بچوں کے لیے ایک پیرل کام سوچنا تھا کہ جو کمپنی لسٹ کرائیں تو اس کمپنی کے آپریشنس کیا ہونے چاہیے تو فراز صاحب نے بھی چھوٹا بھائی بن کے بچہ بن کے چھوٹا بھائی بھی بچوں کی طرح ہی ہوتا ہے میرے شاگرد ہیں پانچ سال سے ہی تقریباً یہ میرے سے کنیکٹڈ ہیں مختلف لیول فورمز کے اوپر ڈسکشن کرتے ہیں پرسنل بھی بزنس کی بھی اپنی لائف کوچنگ بھی لیتے ہیں گائیڈنس لیتے ہیں مجھ سے اس سو کائنڈ آف ایم اور بڑی رسپیکٹ بھی کرتے ہیں تو انہوں نے وہ سارا جو میرا جو کیا ہوا کام تھا وہ مجھے درخواست کی کہ جی مجھے بتائیں کچھ آپ مجھے میں پاکستان کے اندر کچھ چیز میں کیا بہتر کر سکتا ہوں تو میں نے کہا بھیا چلو ٹھیک ہے کوئی بات نہیں میرے بچے کوئی بھی ان کو دو چار سال ہیں وہ بعد میں جوائن کر لیں گے اور کوئی پاکستان میں کوئی اسکارٹ ہے بھی نہیں آپ لوگوں میں سے جو دیکھنے والے ہیں آپ بھی اگر بنانا چاہیں تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں آپ بھی اپنی کمپنیاں بنائیں تو اس طریقے سے یہ ہم نے جو جی آئی ایس ہے اس کا ہم نے اسٹارٹ لیا اور میں نے ان کو سجیسٹ کیا کہ یار اگر کمپنی بنانی ہے تو پبلک لیمٹیڈ کمپنی بناؤ اس کا آئی پی او کرو تاکہ ہم پاکستان کو بھی فائدہ پہنچا سکیں ہم معاشرے کو بھی فائدہ پہنچا سکیں اور ہم پاکستان کی ایکسپورٹس کو بھی بوسٹ کر سکیں دیکھیں جو مثبت ذہن ہوتا ہے نا جو پوزیٹیو مائنڈ ہوتا ہے اس میں یہ چیز ہوتی ہے وہ خود بھی فائدہ کمانا چاہتا ہے اور دوسروں کو بھی فائدہ دینا چاہتا ہے جو نگیٹو اور ڈسٹرکٹیو مائنڈ ہوتا ہے وہ خود بھی سازشوں کا شکار ہوتا ہے اور دوسروں کے خلاف بھی وہ سازشیں کرتا ہے پہلے ہماری جو کمپین ہے میں تھوڑی سی صفائی دینا چاہوں گا آذر بائی جان سے ریلیٹڈ اور جو ای کامرس سے ریلیٹڈ ہم کسی آدمی کے خلاف نہیں ہیں ہم ایک نظریے کے خلاف ہیں کہ لوگ جو لالچ میں پٹی آنکھوں میں بن جاتی ہے اس طرح اسٹاک مارکیٹ میں بھی میں کئی لوگوں کے بارے میں بات کرتا ہوں ہرانا کام میں کھڑا کہتا ہوں کہ وہ لوگوں کے لالچ جو ہے نا اس کو استعمال کر کے پیسہ کمانا میں اس کو اچھا نہیں سمجھتا ون ون ہونی چاہیے دوسرا بھی, بھی پیسہ کمائے اور آپ کو بھی کچھ مل جائے تو کوئی حرج نہیں ہے پہلی بات کوئی فیلس کو فیس لینا کوئی بری بات نہیں ہے میں تو ساری زندگی کنسلٹنسی کرتا رہا ہوں کوئی بری بات نہیں ہے کنسلٹنسی کی فیس لینا لیکن یہ ہے کہ آپ دوسرے کے لالچ سے ٹریپ لگا کے اسے پھنسا دینا تو مجھے یہ بات جو سب سے زیادہ اس وقت نظر آ رہی ہے کہ جو لاہور سے شروع ہوئے میں نے کئیوں کو انٹرویو بھی کیے وہ دبئی اور کہیں اس سے بھی آگے پہنچ گئے ہیں لوگوں کو لو وہ ایک ہی بات کہتے ہیں کہ کورس خریدو اور وہ ہمیں دکھاتے ہیں آج میں نے چالیس کروڑ کی سیل کی آج میں نے چار کروڑ کی سیل کی آج میں نے پچہتر لاکھ کی سیل کی اور میں پارٹی کر رہا ہوں اور میں ہوٹلوں میں جا رہا ہوں اور ادھر فراز صاحب کے پاس وہی جو جنہوں نے ان سے کورس لیے ہیں ٹھیک ہے نا پہلے امیزون کے چیمپئن تھی ایک کمپنی بنی ہوئی بلکہ دو تین کمپنیاں بنی ہوئی تھی کہ جی امیزون امازون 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 ہر بندہ لائن میں لگا ہوا تھا کورس پچاس ہزار کا کورس بیچ کے وہ دھکے کھاتے پھیر رہے ہیں سارے کے سارے لاس کر کے تو وہ اس لیے ہے کہ بجائے ٹریکٹر چلانا سیکھنے کے بجائے وائی بی جی کرنے کے وہ ٹریکٹر بنانا اگر کوئی میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ کوئی کسان ہے کوئی لینڈ لارڈ ہے وہ ٹریکٹر بنانا سیکھنا شروع کر دے ٹریکٹر چلانے کی بجائے تو وہ کبھی کامیاب ہو سکتا ہے اب وہ پچیس تیس ہزار روپئے میں آپ کو وہ بندہ مل جاتا ہے جس کی وہ پچاس پچاس ہزار روپئے کی لاکھ لاکھ روپئے کی وہ فیس رکھ کے کہ اب ہم دبئی میں بھی سکھا رہے ہیں ہم ہم کراچی میں بھی سکھا رہے ہیں پشاور لیکن خود ہم جو ہے وہ ہم پیسے کما رہے ہیں اور کام عوام سیل سے رہے ہیں تو میں ذرا فراز صاحب سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ یہ کیا یہ سی او بن کے یہ بھی ہمیں کورسز ہی پڑھایا کریں گے مطلب میں بھی کاپیاں شوپیاں صاف کر لوں کہ کورس پڑھنے آیا کرنا ہم نے جی آئی ایس کے دفتر میں یا کہ کچھ کرنا بھی ہے جی سر سر پہلی بات تو یہ ہے کہ ای e کامرس میں سے ای از الیکٹرانک یہ بالکل اسی طرح ہی ہے جیسے آن لائن بینکنگ ہے اب بینکنگ کا نظام تو چینج نہیں ہوا وہی وہ کھاتا ہے وہی وہ کریڈٹ ہے وہی وہ ڈیبٹ ہے اب ای e کامرس میں سے آپ ای e کو نکال دیں تو تومرس رہے اب جتنے بھی لوگ ہیں پورے پاکستان میں چھوٹے بیوپاری بڑے تاجر جو لوگ بھی ہیں وہ بڑی آسانی سے اپنے کرائے بچا سکتے ہیں دکانوں کے بجلی کے بل بچا سکتے ہیں چوبیس گھنٹے نگرانی بچا سکتے ہیں ای e کامرس پہ آ کے کیسے بس ایک الیکٹرانک دکان کھولنی ہے سمپل سی بات ہے اس کے لیے جو ایکسپرٹیز چاہیے وہ جی آئی ایس کے پاس آلریڈی موجود ہیں اپنی الیکٹرانک دکان کھولیں اور سارے کا سارا جو ہے اپنا کرایہ بچائیں بجلی کے بل بچائیں نگرانی بچائیں بوریت بچائیں اور آرام سے کام کریں جو دن میں بیس گاہ گاتے ہیں دکان پہ آن لائن پہ جائیں گے روز دو ہزار گاہ گائیں گے تو اتنے ہی پیسوں میں اتنے ہی بجلی کے بلوں میں اتنی ہی کرایوں میں اتنی ہی نگرانی میں آپ کے گاہ کا سو گنا بڑھ جائیں گے نہیں یہاں پر تو میرا آپ سے اختلاف ہے نہ تو بجلی کا بل ہے نہ کرایہ ہے نہ نگرانی ہے کیونکہ گھر کے ایک کمرے میں آپ سامان رکھ سکتے ہیں تو گھر میں تو آپ رہ رہے ہیں تو چوبیس گھنٹے رکھی پڑ رہی ہیں آپ وہ آلریڈی سیکیورڈ ہے بجلی کا بل کر کے آنا ہی آنا ہے اور خالی کمرے میں آپ نے بتیاں جلا کے تو رکھنی نہیں کہ بجلی کا بھی خرچہ آئے بجلی تو بتی تبھی آپ جلائیں گے نا جب آپ نے وہاں کوئی پیکنگ کرنی ہے یعنی آپ مجھے یہ کہنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ جیسے اسٹیو جوب ایک نادان آدمی تھا جس نے گیریج کے اندر ایپل بنا لی ایچ پی والے نادان لوگ تھے جنہوں نے اپنے گیریج کے اندر جو ہے وہ ہیولٹ پیکٹ شروع کر لی اور اس طرح کے بے شمار جو کمپنیاں ہارلے ڈیوڈسن والے بیوقوف تھے جنہوں نے گیریج میں شروع کیا ہے لیکن اکل مند بندے وہ ہیں جو موبائل چلانا سیکھنے کی بجائے موبائل بنانا سیکھیں یعنی یعنی کہ ای e کامرس کا کورس کر لیں سٹیو جابز کو یہ چاہیے تھا وہ لوگوں کو کہتا ہے میں آپ کو موبائل چلانے کا کورس کرا دیتا ہوں موبائل کی کیا ضرورت ہے آپ کورس کرنے ہیں اور اس کے بعد آپ سڑکوں میں گلیوں میں دھکے کھاتے پھریں لوگوں سے لوگوں سے کہیں کہ جی مجھ سے موبائل موبائل جو بنوا لو یعنی سر یہ بالکل ایسے ہی ہے کہ جیسے کہ سر جتنے بھی دکاندار ہیں اب وہ ایک کام کریں کہ اس دکان کے اندر جو ہے اپنی چیزیں بیچنے کے بجائے پہلے وہ دکان بنائیں دکان کی کنسٹرکشن کریں پہلے بستری بن جائیں مزدور بن جائیں پہلے جو ہے نا وہ دکان بنائیں جب دکان سال بعد پلازہ بنا لیں پھر اس میں کچھ بیچ لیں یعنی اپ کے کہنے کا مقصد ہے کہ یہ جو شرٹ آپ نے پہنی ہوئی ہے اس کو بیچ کے جو بندہ دو سو روپے یا دو ہزار روپئے قطع نظر کیا پرسنٹیج کی پروفٹ کی وہ اس کو چھوڑے اور وہ کالر سینے شروع کر دے پہلے وہ ایک ایک سٹیپ میں شرٹ سینی سیکھ لے بنائیں بیچیں گے بعد میں تو خدا آج. کے بندو اٹ از ای کامرس اٹ از ناٹ ای مینوفیکچرنگ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں جس کسی کو بتاتا ہوں فراز صاحب اس کا رنگ پیلا پڑ جاتا ہے وہ جو کم پڑھا لکھا بندہ ہے اس کے ہاتھ پیر کانپنے لگ پڑتے ہیں وہ ایسے لگتا ہے کہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ میں کسی ای e کامرس کا کام انہیں کرنے کا کہیں تو وہ سمجھ دیں کہ جیسے کوئی جہاز آسمان پہ چڑھا کے پائلٹ نے بیل آؤٹ کر جانا ہے پیرا شوٹ سے اور آپ نے وہ جہاز خود اتارنا ہے وہ کہتے ہیں میں یہ بناؤں گا کیسے میں یہ ایڈ کیسے چلاؤں گا میں یہ ایڈ کیسے لگاؤں گا تو ہمیں وضاحت کریں کہ آپ کا کیا رول ہے سب میں اگر میں نے چلے میں اپنی بات کرتا ہوں میری یہ اینکو کے فریمز کی دکان ہے اور میں نے میرے, नहीं میرے नहीं। پاس لیٹ سے کہ سو قسم کے فریم ہے ڈیفرنٹ مردانہ اور زنانہ ملا کے اور میری دکان ہے میری چل رہی ہے تو آپ جی آئی ایس میرے لیے کیا کر سکتے ہیں کہ میری سیل بھی بوسٹ ہو جائے میں نہیں کمپیوٹر چلانا سیکھنا چاہتا تو آپ کیسے میرا سٹور بنائیں گے ذرا مجھے آپ وضاحت کریں کہ ہم آپ اس میں بات کریں سر سمپل بات کروں گا ہم آپ کا آن لائن سٹور بنائیں گے اور اسے چلائیں گے آپ کو انکو کے آرڈر آپ کے موبائل بھی آئیں گے آپ نے سمپلی وہ ساری این کے پیک کر کے رکھ دینی ہے سر مجھے یہ وضاحت کریں کہ کو آرڈر آئیں گے یا کہ واٹس ایپ آئے گا جس میں ایڈریس اور نیچے پروڈکٹ کی ڈیٹیل ہوگی سر دونوں آئیں گے وہ جو وہ جو بلو وہ جو وہ جو گرین سا ٹیک ہوتا ہے جو سٹور کے اوپر جب ہم شاپنگ کرتی ہیں ہم کلک کیا ہم نے پانچ چھ چیزیں آپ کی اینک بھی ہم نے پسند کر لی شرٹ بھی پسند کر لی میری شرٹ بھی پسند کر لی کلک کر کے ایڈ ٹو دا کارٹ کیا ہم نے یہ بائر میں کرنا ہے یہ سیلر میں نہیں کرنا اور وہ جب ہم نے وہ گرین بٹن کو دبایا تو وہ دکاندار کا نمبر ہے اگر وہ واٹس ایپ کا تو اس کو سیدھا واٹس ایپ آڈر چلا گیا صحیح بات ہے تو بس اس نے اس کو صرف پیک کرنا ہے لفافے میں ڈالنا ہے اور کوریئر کرا رہے ہیں اس میں وہ کیا کہہ رہے ہیں مجھے تو نہیں سمجھ آتی وہ کہتے ہیں خود وہ کہتے ہیں وہ تو یہی کہتے ہیں کہ ہم یہ دیکھو اتنے سمپل ہے ہم نے اتنے پیسے کما لیے کچھ کر لو کچھ کر لو کچھ کر لو کمنٹ میں پہلا میرا کورس ہے اس کے پیسے مجھے دے دو وہ کورس کس چیز کا کرنا ہے اس اچھرے میں بٹا وہ مال بیچ رہا ہے یا این کے بیچ رہا ہے تو وہ دکان کو لگا کے آپ سے کورس کرنے آ سر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ این کے بیچنا چھوڑیں آپ پہلے کو کی فیکٹری لگائیں بنانا سیکھیں پہلے این کے بنانا سیکھے پھر این کے بیچیں آپ مجھے بتائیں سر جو بندہ بھی این کے بیچ رہا ہے وہ این کے بنا رہا ہے کوئی بھی دنیا بھر میں ٹریڈ گوڈ اینڈ سروسز جو بندہ جو ایئر کی ٹکٹ دیتا ہے بھائی

اور میں آپ کو فیس دوں گا تو میری این کے کا سٹور آپ مجھ سے بنا دیں گے ایک اماؤنٹ جی لے صاحب کے صاحب اچھا جی اب صاحب صاحب اگر وہ چل رہا ہے میں کل کو آپ سے ناراض ہو جاؤں میں کہوں کہ یار مجھے آپ پر اعتماد نہیں ہے اور جی میں جی اپنے لڑکے رکھ کے خود اپنا ای کامرس چلانا چاہوں تو مجھے بندے مارکیٹ سے مل جائیں گے آپ کے پاس فالتو بندے ہوتے ہیں سر بندوں کا تو سر یہ حال ہے کہ لوگوں کو کام نہیں مل رہا کہیں پر بھی لاکھوں کی تعداد میں لوگ ہیں جن کے پاس کوئی کام نہیں ہے ہم آپ کو لیکن یہ ہے کہ وہ لوگ اویلیبل ہیں آپ لے لیں خود مطلب میں کوئی یہ نہیں ہے کہ آپ کا ڈیپینڈنٹ ہوں میرا جو اگر آپ میرے سے ہو گئے تو آپ سے بند کر دیں گے ایسا نہیں ہے وہ میری میری کوئی پروپٹی ہے کوئی ڈاکومنٹ سائن ہوئے انٹیلیکچول پروپٹی ہے وہ سر وہ آپ کی پراپرٹی ہے وہ آپ کی الیکٹرانک دکان ہے وہ آپ کی الیکٹرانک ہے اچھا اگر میں لائن بینکنگ تو تو لے سکتا وہ آپ کی لائن بینکنگ یعنی کی بات کو آسان طریقے میں میں یہ سمجھوں کہ بجائے موبائل کی ایپ چلانی سکھانے کے یہ ایپ بنانی سکھا رہے ہیں لوگوں کو نہ ایپ بنانی آئے نہ کوئی ایپ بنائے نہ کوئی ایپ چلائے تو یہ اتنا اتنا بڑا جھوٹ مسف لیول کے اوپر چل رہا ہے اور اس میں یہ کیا ان کا کیا بینیفٹ ہے کیا گیم کیا آپ نے کیا نکالا ہے سر ہزاروں کی تعداد میں بچے کورس لے رہے ہیں ایک بچے کے کورس کا پچاس ہزار ہے آپ خود ہی سے حساب لگا لیں کہ اربوں روپیہ جو ہے وہ عوام سے لیا جا رہا ہے کس بات کا میری سمجھ سے باہر ہے سر یہ تو بالکل ایسا ہی ہے کہ ٹوئٹا کے آپ شو روم جائیں ٹوئٹا کہ جی پہلے تو آپ جو جناب صاحب جا کے فیکٹری لگائیں گاڑی بنائیں مجھے سر آپ ایک بات بتائیں ایک گاڑیوں کی کمپنی صرف گاڑی ڈیزائن کرنے کے لیے پانچ ہزار انجینئر رکھتی ہے ٹھیک ہے سر اب آپ کام کریں کہ پہلے پانچ ہزار لوگ ہائر کریں سافٹ ویئر بنائیں سب کریں وہ تو میں جب انہیں دیکھتا ہوں تو وہ مرسیڈیز نظر آتی ہے مجھے لینڈ ٹوزر نظر آتی ہے وہ کہتے ہیں میرے سے کورس لے لو صرف اتنا میری سمجھ میں جو آیا ہے انکلوڈنگ ایک امریکہ میں بھی بندے گریبوں غریب کر کے بھی یہ معاملہ وہ کہتے ہیں کہ ہم سے کورس لے لو بس آپ آپ نے کورس لے کے اس کے بعد آپ کو کچھ نہیں چاہیے آپ مرسیڈیز مل جائے گی صبح تو اس کورس لینے سے مرسیڈیز اور وہ ساتھ کہتے ہیں یہ کہ دیکھو میں نے اتنی پروڈکٹ کی سیل کی ہے تو میرے میں کورس کر کے کیسے پروڈکٹ کی سیل کروں گا نہ کوئی پروڈکٹ ہے میرے پاس اور کچا پکا جو کوکیا ہے جو نئی نئی جس نے نیا نیا, نیا, نیا سالن پکانا سیکھا ہے اس کا پکا سالن کھائے گا کون اور وہ جو اپنے پیسے ضائع کرے گا نان پروفیشنل طریقے سے ایڈز لگا کے یا چیزیں لگا کے تو وہ تو تقریباً جو تو سینسبل لوگ ہیں نا ایکچولی انہوں نے زیادہ تر میرا خیال ہے نوجوانوں کو پیچھے لگایا ہوا ہے جو امی کے زیور اور ابا کی زمین جو ہر شپٹر لوانا ہے نا جو سارا دن لڑکی پہ واٹس ایپ پہ باتیں کرتا ہے وہ اس کے گھر والے کہتے ہیں بہ تیرا ادھر کریں گے جن تم کما کے لے آئیں گے کہنا پھر مجھے کورس لے رہے کرنا تھا میں کچھ ہے نہیں شاید وہیں کو لڑکی مجھے مل جائے کورس کے دوران ہی کوئی معاملہ وہیں پہ بن جائے تو یہ تو پھر ان کے لیے ہوا جتنے پریکٹیکل بزنس مینوں کو سینسیبل سے میں بات کرتا ہوں یعنی میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ ان لوگوں نے ای کامرس کو پروموٹ نہیں کیا انہوں نے ای کامرس کو نقصان کیا ہے اسے ابیوز کیا یار یہ سر. بڑی ایک عجیب بات ہے ہم سٹاک مارکیٹ میں جاتے ہیں تو دو سو کے قریب بروکر ہیں لوگ یہ زیوم کرتے ہیں کہ بروکر کا کام یہ ہے کہ وہ ہمیں ہیلپ آؤٹ کریں انویسٹمنٹ کرنے میں اور وہ تاثر بھی یہی دیتے ہیں جعلی رپورٹیں براہم را کے لیکن کرتے وہ وہ ہیں جو ولفٹریٹ سر اردو ترجمے کے ساتھ بھی انگریزی جو کہ مرے آتے نہیں یا کوئی چھوٹا بچہ جو آپ گرامر سکول میں ڈالا رہا ہے اسے ساتھ بٹھا لیں وہ ترجمہ بھی بتاتا جائے تو وہ آپ ولف آف وال اسٹریٹ دیکھیں تو یہ سارے بھی مجھے ولف آف ای کامرس لگ رہے ہیں سر یہ ولف سے بھی سر کوئی آگے کی چیزیں کیونکہ آخر انسان ہے شرف ہیں مخلوقات کا کام کرنے میں بھی بہت ماہر ہیں تو آخر جانور سے تو بہتر کام ہی کرتا ہے انسان تو سر یہ سراسر ذہتی ہے سر پورے پاکستان کے بیوپاری تاجر حضرات اپنی الیکٹرانک دکانیں پیرلل میں بنا کے مارکیٹ میں اپنی سیل کو دس دس گنا بڑھا سکتے یعنی آپ مجھے یہ کہہ رہے ہیں کہ آزم مارکیٹ میں جو دکاندار بیٹھا ہوا ہے ہال روڈ میں جو بندہ دکاندار بیٹھا ہوا ہے جو حفیظ سینٹر میں دکاندار بیٹھا ہوا موبائل کی کیبلیں بیچ رہا ہے جو یہ ایکسیسریز بیچ رہا ہے وہ اگر آپ کے پاس یہ آئی ایس سے آن لائن سٹور بنا لے آپ کو ہے کہ ان, ان علاقوں میں چھوٹے چھوٹے کھوکے کا کرایہ بھی ستر ستر ساٹھ ساٹھ ساٹ ہزار ہے جو کھڑے ہونے کی جگہ ہے تو یعنی وہ اس کا کرایہ بھی بچ جائے گا وہ اپنے گھر سے ہی پیک آرڈر آن لائن آئیں گے اس واٹس ایپ پہ آرڈر آ رہے ہیں اور وہ پیک کر کر کے کوریئر کو دے رہا اور پیسے اس کے اکاؤنٹ میں آ رہے ہیں بالکل سر ایسے ہی ہے سر کوئی بھی کاروبار سر آن لائن میں کنورٹ ہو سکتا ہے جب بینکنگ کنورٹ ہو سکتی ہے تو کچھ بھی کنورٹ ہو سکتا ہے اب جو ہے نا جب بینکنگ آن لائن گئی تو اب آپ کہیں گے جی پہلے تو آپ جا کر جی آن لائن بینکنگ بنانا سیکھیں یعنی سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ سیکھیں آپ پہلے سافٹ ویئر ڈیولپ کریں گے آپ آپ خود بنا سکیں اس میں بگ آ جائے جیسے رات میں بل جمع کرانے کی اپنی کوشش کر رہا تھا تو وہ ایپ نہیں چل رہی تھی بینک کی تو صبح وہ جمع ہو گیا یہ ایکسپیکٹ یہ کرتے ہیں کہ میں مستری بن جاؤں میں جا کے اس کو خود ہی کھول کے آپ کو جو ہے وہ کمپیوٹر پر ٹک ٹک کر کے فلم میں ہوتا ہے بال پوائنٹ گھماتا ہوا کمپیوٹر گیگ ہوتا ہے وہ ایسے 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 ٹک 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 ٹرک دونوں ہاتھوں سے تو وہ اس سے لوگ ڈر جاتے ہیں ہمارے تو زیادہ تر جو بزنس نظر رہتا ہے وہ تو میٹرک فیل ہیں سوری ٹو سے مطلب زیادہ تر باقیوں نے جلی بی اے کیا ہوا ہے پیسے دے کے نوکر کو بٹھا کے اچھا وہ منی مارکیٹنگ ان سے بھری ہوئی ہیں ان کا تو بلڈ پریشر جو ہے وہ گر جاتا ہے بالکل پوائنٹ زیرو پہ آ جاتا ہے کہ جب ان کو پتہ چلتا ہے کہ یار مجھے اس طرح ٹک ٹک کرنی پڑے گی جبکہ وہ ٹک ٹک اگر آپ سیکھ بھی لیں میں نے تو آپ کے پاس بڑے ٹیلنٹڈ بچے دیکھے ہیں وہ تیس تیس ہزار روپے پہ پچیس پچیس ہزار روپے پہ آپ ہے اتنی تنخواہ ایک کی پاکستان میں ہے دنیا میں زیادہ ہے تو اسی لیے آپ پاکستان آئے ہیں یہ کمپنی آپ نے بنائی ہے کہ سستا ہیومن ریسورس جو ہے اس کو آپ استعمال کر کے ڈالر کمائیں سر دیکھیں آپ ڈیجیٹل مارکیٹنگ میں سے ڈیجیٹل نکال دیں مارکیٹنگ تو وہیں رہ جائے گی دیکھیں سر اگر آپ کی ایڈ میں آپ کو ایڈ بنانی ہی نہیں آتی آپ مارکیٹنگ پروفیشنل نہیں ہے جتنا مرضی ڈیجیٹل کر لیں وہ ایڈ نہیں چلے گی جو, جو کرنا ہے کر لیں سر کوئی بھی کاروبار پوچھتے ہیں کہ ہماری پروڈکٹ کی تصویریں کون بنائے گا تو آپ کے پاس کوئی انتظام ہے تصویر تصویر بنانے کا بھی سر شادیوں پہ تو لوگ تصویریں بڑی بنواتے ہیں تو اپنی پروڈکٹ کی تصویریں بنوانے میں کتنا کتنا ٹائم اور کتنا پیسہ لگے گا وہ آپ آپ بنوا دیں گے ان کے لیے انتظام کر دیں گے وہ ایک بٹا دس پیسے یعنی آپ کا کہنا یہ ہے کہ اگر میں کہیں بھی کوئی دکان کر رہا ہوں اور جو میری آئٹمس اچھی جو پروفٹیبل آئٹمس ہیں جو کہ بڑے آرام سے پیک کر کے بھیجی جا سکتی ہیں تو میں آپ کو بلاؤں اور اپنا ایک فرس کلاس قسم کا سٹور آئی ٹی پہ بنوا لوں تو مجھے میری وہ ایک ایڈیشنل انکم شروع ہو جائے گی اور دو چیزیں اس میں فرق آئیں گے ابھی تو میں فرض کریں لیبرٹی مارکیٹ میں بیٹھا ہوا ہوں یا مین مارکیٹ میں بیٹھا ہوا ہوں لاہور میں تو میرا جو جو میرا اصد انفلوئنس ہے سرکل آف انفلوئنس ہے وہ پانچ کلو میٹر ہے کیونکہ اگر وہی کسی کو پانچ کلو میٹر اپنے گھر کے پاس اویلیبل ہے تو میرے پاس تو نہیں آئے گا چیز لینے کے لیے تو وہ میرا کراچی سے پشاور تک میں کہیں بھی بیٹھا ہوا ہوں یعنی میں کسی بیکورڈ ایریا میں بھی ہوں جگ جمرے میں رہ رہا ہوں یا وہ جہاں پہ وہ کالا شاہ کاکو میں جہاں پہ آزر بھائی جان کے کالا شاہ کاکو میں پلاٹ بکنے وہ وہاں پہ گھر لے کے بیٹھا ہوں کالا شاہ کاکو میں تو وہاں سے بھی میں کراچی اور میں اسلام آباد میں میری پروڈکٹ جا سکتی ہے سر پوری دنیا میں جا سکتی ہے کون سی جگہ بولے وہاں جا سکتی ہے جہاں پر بھی آپ بیٹھیں تو اس کے لیے یہ اس کے لیے کورس کرنے کی تو پھر کوئی ضرورت ہی نہ ہوئی جب آپ اویلیبل ہیں تیس تیس ہزار کا بندہ اویلیبل ہے آپ کہتے ہیں کہ بندہ بھی آپ ہائر کروا سکتے ہیں دیکھیں جو میں تو بلکہ آپ کو ریکویسٹ کروں گا کہ آپ جو اپنی کمپنی ہے اس کے ساتھ ایچ آر کی بھی ایک جو سروسز ہے لوگوں کو دیں تاکہ جو لوگ خود کرنا چاہتے ہیں کوئی آپ سے نہیں کروانا چاہتا وہ کہتا ہے میں اپنی خود بنانا چاہتا ہوں اپنی کمپنی بلکہ میں تو یہ کہوں گا کہ آپ پاکستان یہ جو انہوں نے لوگوں کو پورے پاکستان کو خراب کیا ہوا ہے یہ جو بچے ہیں بےچارے بے روزگار پھر رہے ہیں ان کو آپ روزگار ہی دلوا دیں پہلے وہ جی پورا پاکستان امازون سے ہو جانے لگا تھا میں آج تک ویسے کسی بندے کو نہیں ملا جو ان کا کورس کر کے ہوا ہو یہ چار یہ شب باز جو ہے ان کے پاس تو پیسے ہیں یہ میں مانتا ہوں اتنے نہیں ہیں جتنے پوز کرتے ہیں لیکن وہ پیسے انہوں نے کورسوں سے کمائی ہیں सर, ایسے ہی ہے سر ایز اے سی او آف جی آئی گلوبل سولوشن سر ہم اس کو اپنی کارپوریٹ سوشل ریسپونسبلٹی کا پارٹ بنائیں گے کہ ہم اپنے ہیومن ریسورسز میں یہ ایک, ایک کام بھی ہم خدمت خلق کے لیے کریں گے کہ ہم اپنے ساتھ تمام جو ایسے سٹوڈنٹس ہیں ان کو ہم لسٹ کریں گے اور مارکیٹ میں جو لوگ انہیں ڈائریکٹ ہائر کرنا چاہتے ہیں دنیا میں جہاں پر بھی ہم انہیں وہاں پر ڈائریکٹلی ہائرنگ دلوائیں گے جہاں تک مجھے یاد ہے سا... جب آپ آب... یہ سارا ہم آئیڈیا ڈسکس کر رہے تھے اور کمپنی میں تو آپ نے یہ بھی میرے سے بات کی تھی کہ میں ہیومن ریسورس کو یہاں پہ ٹرین کروں گا اور ان کو سرٹیفکیشن بھی دوں گا اور جو ٹرینڈ بچے ہوں گے ہم ان سے پیسے لے کے انہیں ٹرین نہیں کریں گے ہم ان سے کام کروا کے انہیں ٹرین کریں گے ان کو سعودی عربیہ دبئی یا جن ملکوں کے اندر امپلائمنٹ اپرچونٹیز ہیں وہ وہاں پر جا کر اپلائی کر سکیں گے تاکہ انٹرنیشنل ایٹ پار ایز این ایکسپرٹ جو بڑی کمپنیاں ہیں وہ ان کو ہائر کرتی ہیں تو وہ وہاں جا کر بھی ڈیجیٹل میڈیا مارکیٹنگ کر سکیں تو پھر یہ تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ جو, جو یہ کورسز ہیں یہ تو پھر اسکیم ہی ہوا سر بالکل سر وہی وہی کام ہے کہ سر پیسہ چلا جاتا ہے لوگوں کا واپس ان کو ریٹرن نہیں آتا تو سر یہ ایک ڈیفینیشن آف اسکیم ہے بہت بڑی اور سر اس طرح سے تو کام نہیں ہوتا سر ہم جو بچوں کو سکھائیں گے ہم ان سے کسی قسم کی کوئی فیس نہیں لیں دوسری بات ہم ان بچوں کو سکھائیں گے جو کہ بزنس سیکھنا چاہتے ہیں بزنس ان دا ریل سینس اور سر بزنس کرنے سے آتا ہے پریکٹیکلی کام کرنے سے آتا ہے کورسز سیکھ لینے سے کچھ نہیں آتا کچھ بھی نہیں ہوتا سر آپ کسی بھی سر ڈاکٹر جب تک ایک سال کرتا جو آپ نہیں لگانے دیتے پیشنٹ کو پٹی نہیں کرنے دیتے سر یہاں پر کمپنیاں چاہتی ہیں کہ آپ کاروبار میں کریڈٹ ڈیبٹ اور لین دین کرنے کے بجائے جس طرح بینک میں لین دین ہوتا ہے کریڈٹ ڈیبٹ ہوتا ہے اس کو کرنے کے بجائے آپ آن لائن بینکنگ بنانا سیکھیں مجھے بتائیں یہ کہاں کی اخل مندی اور کہاں کی سمجھداری ہے ہاں لیکن اس سے ان کا پرپس تو سرو ہو رہا ہے نا پہلے جو ہے وہ اتنے بڑے بڑے میٹ اپس میں دیکھتا رہا ہوں فائیو سٹار ہوٹلوں میں وہ پیسے دے گئے کہ جی آپ امیر بن جائیں گے آپ وہ لوگ گھرے گالیاں دیتے پھر رہے ہیں جب وہ آتے ہیں ہمارے پاس وہ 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 ان کو بڑی بڑی گالیاں اور بدوئیں دے رہے ہیں اور وہ اچھا اور مزے کی بات یہ ہے کہ میں نے ان میں سے کچھ کو ذاتی طور پہ اب اللہ کا شکر ہے اتنا تو اللہ نے عزت دی ہوئی ہے کہ جی ملنا چاہیں تو بندے کو مل لیتے ہیں تو مل کے ان سے پوچھا ہے تو ان میں سے اکثر جو ہے خود وہ کام نہیں کر رہے ہیں یعنی وہ صرف وہ کہتے ہیں سکھانے میں بڑا مزہ آ رہا ہے تو کرنے کی کیا ضرورت ہے سر ہم جی آئی ایس گلوبل سولوشنس میں سر ہمارا مشن ہی جو ہے وہ پاکستان کے بزنس کو گلوبلی اسکیل کرنا ہے اب گلوبل بزنس سولوشن میں سب سے بڑا کمپوننٹ ڈیجیٹل کا ہے کیونکہ بہت سارے فاصلے ڈیجیٹل نے کم کر دیے ہم اس کے ایکسپرٹ ہیں ہمارے پاس اس کے ریسورسز ہیں ایکسپرٹیز ہیں سالوں کا تجربہ ہے سالوں کے ایکسپرٹس کام کیے ہوئے لوگ ہیں اب ہم اس چیز پہ فوکس کریں یا لوگوں کو وہ جو ہے وہ لوگ لو, ان لوگوں نے تو لگایا ہوا ہے ٹریننگ پہ کہ بھائی جان ایک کام کرو پہلے آپ ٹریننگ کرو پھر چار سال کی گریجویشن کرو پھر دو سال کا ماسٹر کرو پھر دس سال کی انٹرنشپ کرو مطلب کیا مطلب باقی جتنی زندگی رہ گئی ہے وہ آپ آن لائن بینکنگ بنانا سیکھیں حالانکہ سر آن لائن بینکنگ بنانے والی کمپنیز آر لسٹڈ کمپنیز کوئی بھی چھوٹی موٹی کمپنی آن لائن بینکنگ نہیں بناتی وہ لوگ آپ کو یہ بتانا چاہ رہے ہیں کہ جو لسٹڈ کمپنیز کا کام ہے نا جو کہ وہ اربوں روپیہ انویسمنٹ کر کے جو وہ وہ پلیٹ فارمز بناتے ہیں وہ آپ پچاس ہزار روپے میں بنا سکتے ہیں میری تو سمجھ سے بہت سر میں جب یہ اس میں ٹیکسٹائل انڈسٹری میں آیا تو ہمارا تو خیر کافی بڑا پروجیکٹ تھا اس وقت تو جب میری عادت ہے میں اس وقت ہی تحقیق کی عادت تھی تو میں جہاں بھی کوئی یونٹ ہوتا تھا تو بہت سارے جو اسٹیچنگ ماسٹر ہوتے ہیں نا فیکٹری میں انہوں نے گھروں میں چار چار چھ چھ مشینیں رکھ کے یونٹ بنائے ہوئے تھے وہ دو ٹی شرٹ سو ٹی شرٹ روز کی ففٹی پیس سے لے کے ہنڈریڈ ٹو ہنڈریڈ یا ووون شرٹس کو فورٹی ففٹی یا کچھ کچھ لوگ جینے بنا رہے ہیں اور بالکل وہ چونکہ خود وہ ماسٹر ہیں خود وہ بڑی فیکٹریوں میں کام کرتے ہیں ان کی کوالٹی بہترین تھی اس زمانے میں ان کو سب سے بڑا چیلنج آتا تھا اس کو بیچنا آج یہ پروگرام آپ کا جو بھی بندہ میں سمجھتا ہوں کہ سن رہا ہے یا اس میں سے میں چاہوں گا کہ آپ پیس کاٹ کر جو ہے وہ ضرور لگائیں تاکہ ان لوگوں تک اس کی رسائی ہو تو وہ تمام چھوٹے مینوفیکچرر جو ہیں جو پچاس پیس سو پیس بنا رہے ہیں ان کے ساتھ بڑا ظلم ہوتا ہے ان سے نا وہ جو دکاندار ہے وہ دھار پہ لے جاتا ہے اور ان کو پیسے توڑ توڑ کے دیتا ہے اور وہ بڑے پریشان رہتے ہیں لیبر بھی پریشان رہتی ہے وہ اگر اور وہ پڑھے لکھے بھی نہیں ہوتے زیادہ تر ماسٹرز آتے ہیں وہ جس سے بھی بات کرو کے میں بھی جی بس انڈر میٹر کی ہاں نارمل یہ یہ جملے کا جواب آتا ہے کہ لوگ کو پوچھے نا اسکول ساتویں آٹھویں پہ چوتھی پنجویں سے اوپر نہیں ہوتے تو یہ جتنے لوگ یہ سن رہے ہیں وہ اگر آپ سے رابطہ کریں اور ان کا ای کامرس اسٹور آپ چلا رہے ہیں تو وہ تو آرام سے اپنے گھر میں بنا کے اسی کے کمرے میں رکھتے جائیں چیز اور وہ آٹومیٹکلی جو ہے وہ آتے جائیں گے اور وہ وہاں سے ہوتی جائے گی اور ان اکاؤنٹ میں پیسے آتے جائیں گے تو یہ تو ان کے لیے بہت کنوینینٹ ہے بالکل سر سر ای e کامرس آیا بھی اسی لیے ہی تھا چائنا میں بھی سر آپ دیکھ لیں اگر آپ چائنا چلے جائیں آپ کسی بھی کینٹن فیئر میں چلے جائیں وہاں سب لوگوں سے پوچھیں کہ بھئی آپ جو ہے وہ کیا کرتے ہیں ای e کامرس میں سب کے آن لائن سٹورز ہوں گے لیکن ان میں سے ایک بھی سٹور کو چلانا نہیں جانتا ہوگا سر آن لائن سٹورز چلانے کے لیے بڑی کمپنیز ہوتی ہیں جو کہ میجر بڑے میجر لیول پہ سٹورز کو چلاتی ہیں اور تمام چھوٹے مینوفیکچرر ان کے ساتھ جڑ سکتے ہیں جی آئی ایس کے ساتھ بھی تمام چھوٹے مینوفیکچرر چھوٹے ٹریڈرز بڑے ٹریڈرز بڑے مینوفیکچرر سب جڑ سکتے ہیں ہم ان کے پورے بزنس کو ڈیجیٹلائز کر دیں گے ان کے بہت سارے کاؤس اینڈ ایکسپینسز بچیں گے ان کا بیچنے کا مسئلہ حل ہو جائے گا سر ہم اسی بہت بڑے گیپ کو ہی تو سالو کرنے آئے ہیں جو کہ دنیا میں ڈالرز کی انڈسٹری بن چکی ہے اصل کام یہ تھا کرنے والا پاکستان کی بڑی کمپنیز کا جو کہ کچھ بڑی لسٹڈ کمپنیز کر رہی ہیں تو یہ کرنا سر بہت ضروری ہے سر اکثر تو بس یہی یہ ہے میں نے یہ دیکھا ہے کہ وہ اپنی ایک ایک سٹور میں وہ ادھر سے کیپیٹل لے لیتے ہیں ٹریننگ سے اس سے وہ اپنی اچھی اچھی پروڈکٹس ڈیولپ کر کے خود بیچ رہے ہیں خود وہ اپنی پروڈکٹ سے پیسہ کما رہے گی میری سات کروڑ کی سیل میری چار کروڑ کی سیل میری پانچ کروڑ کی سیل میری یہ گاڑی دیکھو میرا یہ گھر دیکھو میری یہ جوتی دیکھو تو وہ گانا گاتے رہتے ہیں تو کھینچ میری فوٹو تو وہ بیسیکلی اپنے اپنی وہ جو ہے وہ ویلتھ ہی دکھاتے رہتے ہیں اور لوگوں کو لور کرتے رہتے ہیں کہ تم لوگ صرف جو ہے کورسز کرو Sir, let me put you one thing here clear, sir. Sir, yeah. digital systems میرا سر یہ بہت ایک جو ہے میرا ایک ایکسپیرینس ہے کہ سر یہ ڈیٹا کو مینپولیٹ کر کے بھی دکھاتے ہیں اگر سر ان کی اتنی کروڑوں کی سیلز ہیں جیسے کہ جی آئی ایس میں ہماری جو ہے وہ 27 سیون ملین ڈالر کی ہم نے سیلز کی ہیں سر ہمارے پاس تو اتنا ٹائم نہیں ہے کہ ہم اس کو جو ہے اس طرح ڈیجیٹلی ایکسپوز کریں ایز اے لسٹڈ کمپنی ایوری تھری منتھس ہم اپنی سیلز رپورٹس سٹاک مارکیٹ میں جمع کراتے ہیں سر وہیں سے ہی کو پتا چل جاتا ہے اس کی کیا وہ تو کوئی نہیں ہے وہ تو کوئی بھی کر کے آج کل آپ اپنے ساتھ کسی ہالی وڈ کی ایکٹریس کو بٹھا لیں وہ تو اب وہ تو اتنا آسان ہو گیا چیزیں ایڈیٹ کرنی یہ تو یہ تو چھوٹی سی چیز ہے بڑی سی چیز آپ چاہیں تو کوئی سسٹم ہو جائے گا سر اور جب تک کہ وہ اپنی یہ تمام سیلز اور پروفٹ ان لاؤس رپورٹس جو ہیں ان کو شائع نہیں کر رہے ہم کیسے مان لیں کہ یہ اتنے کروڑوں کی سیلز میں سے اچھا کما رہے ہیں برا کما رہے ہیں یہ کیا کر رہے ہیں ان کی کیا پرفارمنس ہے کیا سیلز ہیں انہوں نے لونز لیے ہوئے ہیں نہیں لیے ہوئے ہیں سر کوئی ٹرانسپرنسی نہیں کچھ پتہ ہی نہیں ہے everything is blind نہیں اس میں بھی, بھی ایک نیا کام شروع ہو گیا ہے چالیس پرسنٹ اور بیس پرسنٹ وہی والا وہ جو باکو میں تھے نا شیئر وہ شیئر ایک کمپنی دو کمپنیوں کے میں نے آپ دیکھے ہیں کہ آپ پیسے ہمارے پاس لگا دیں اپنے تو آپ کے ایک تو آپ کو کورٹ سکھا دیا دوسرا جو آپ کے پاس جمع پونجی ہے وہ بھی ہم لے جاتے ہیں تو آپ بس پھر اللہ اللہ کریں کسی مسجد میں لیٹ کے وہ وہ پیسے بھی پکڑنے شروع کر دیے انہوں نے وہ بھی ایک دو کمپنیاں ہیں جو کہہ رہی ہیں کہ پیسے آپ ہمیں دے دیں آپ کو ٹینشن لینے کی ضرورت کیا ہے سنبھالنے نہیں پڑیں گے ہاں دوبام نے واپس نام نے دوبارہ ملنا ہے نہ واپس ملنے ہیں اب وہ پیسہ جو پاکستان میں آپ کسی کو دے دے اس پر تو نہ کوئی پرچہ ہونا ہے اس پر تو نہ کوئی عدالت نے چلنا ہے اور ویسے بھی آپ یہ دیکھیں یہاں تو بندے مار کے بندہ نکل جاتا ہے تو وہ کسی کے پیسے وہ آپ روتے رہے بیٹھے گھر میں جب تک کوئی کمپنی پبلک لڈ نہیں ہے مینیمم پبلک لسٹڈ ہے نہیں ہے وہ بات کی بات جب تک ایک کمپنی پبلک لسٹڈ نہیں ہے اس میں آپ پیسے ہرگز مت لگائیں آپ کے پاس کوئی الاٹمنٹ آف شیئرز نہیں ہے کوئی پروف آف کیپیٹل نہیں ہے کہ میں نے یہ پیسہ دیا ہے کسی قسم کا کوئی پروف نہیں ہے یعنی وہ بچوں کی دنیا والے بچوں کی دنیا والے شیئر جو ہیں وہ نہیں ریفنڈ ہوں گے آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں وہ شیئرز ہیں ہی نہیں وہ کیسے شیئرز ہیں کہ ان کی کوئی پروپر بینک ٹرانزیکشن ٹھیک ہے انہوں نے بینک ٹرانزیکشن سے پیسے بھی لیے ٹھیک ہے لیکن انہوں نے اس کی کوئی ایس پی میں الاٹمنٹ نہیں وہ تو بینک ٹرانزیکشن کے بغیر تو آپ پیسے لے ہی نہیں سکتے جتنی جتنا میں کارپوریٹ کو سمجھتا ہوں آپ پچیس ہزار سے بڑی پیمنٹ نہیں لے سکتے بینک سے باہر ایک کمپنی جو ہے اس کو اجازت نہیں ہے وہ تو پیمنٹ پیمنٹ ہی جاتی ہے سر ہم پبلک کمپنی کچھ بھی کیش میں ریسیو نہیں کر سکتے جی impossible تو میں یہی تو میں حیران ہوں کہ آپ وہ جو شیئر ہیں یہ ابھی ایک کمپنی کا میں دیکھ رہا تھا وہ کہتے ہیں کہ ہم دبئی میں ای کامرس کا آپ کو حصہ دیں گے ہم بیچیں گے دبئی میں پاکستان میں آپ ہمیں پیسے دے دیں کوئی کمپنیاں ان کی لسٹیڈ نہیں ہیں ان کی کمپنیاں تو پرائیویٹ لمیٹیڈ بھی کہیں کوئی کسی ایسی سی سی بھی جتنے بھی ای کامرس کروا رہے ہیں یہ زیادہ تر پروپرائٹری کنسرن ہے سنگل مین کمپنی بوٹا مر گیا کمپنی بھی مر گئی کہتے ہیں نا بوٹے کے نائل کمپنی بھی کہیں وہ یہ پوزیشن بنی ہوئی ہے اور یہ میں تو جس فیلڈ میں دیکھتا ہوں پراپرٹی میں چلے جاؤ وہاں بھی یہی کچھ ہے اصل میں زیادہ ہماری قوم کو بھی میرا خیال ہے کہ وہ آرام نہیں آتا جب تک فراڈ نہ کروائیں لالچ اتنا کوٹ کوٹ کے بھرا ہوا ہے انریلسٹک ریٹرنز آپ وہ نیا کام ہے کہ جی دبئی میں ہم ای کامرس لانے لگے ہیں وہ اینڈ پہ جون سا یہاں سے فراڈ کرتا ہے وہ دبئی دنیا بھر وہ جہاں پہنچتا ہے وہاں جا کے اسٹاپ لگا لیتا ہے وہ کہ نہ کوئی پوچھنے والا نہ کوئی کھینچنے والا سر دس از دس از کمپلیٹلیز اے کرائم اور اگر دبائی میں یہ کمپنیز پکڑی جائیں تو ان پر بڑا سخت ایکشن ہو پکڑے کیسے جائیں گے تو پیسے پاکستان میں لے رہے ہیں پیسے تو دیکھے نا آپ نے پیسے کیش لے لیے اپنے دفتر میں اور آپ دبئی جلیں گے پیسے لے کے تو گورنمنٹ کیا کہے کہے گی گی تو وہ اپنے پیسے لے ہم تو لوگوں کو نہیں کرتے لانے سے میں اپنے کریئر میں تیرہ سال دبئی میں رہا ہوں آپ نے دبئی میں بھی کسی پروپرائٹر لمیٹڈ لائبلٹی کمپنی کو پیسے نہیں دینے آپ وہاں پر صرف اور صرف اگر پیسے لگا سکتے ہیں تو ان کی لسٹڈ پبلک جوائنٹ اسٹاک کمپنیز میں لگا سکتے ہیں اس کے علاوہ گورنمنٹ کانٹریکٹ کیے بغیر آپ کہیں پر بھی پیسے نہ لگائیں وہ تمام کے تمام پیسے گورنمنٹ آنر نہیں کرے گی وہ کہیں گے نے نے ہمیں ہمیں انفارم کیے بغیر ہمیں بیچ بغیر بیچ میں میں لائے کیوں اس کمپنی میں پیسے لگائے وہ تو ای کامرس کی کمپنی جو کہتی ہے ہم تو دبئی آ گئے ہیں جتنے لوگ جابز کر رہے ہیں جتنی ان کی لائف سیونگ ہے آپ نے کچھ بھی نہیں کرنا اپنے پیسے ہمیں دے دینے ہیں اور ہم آپ کی لائف سیونگ لے کے آگے لندن کی افریقہ نکل جائیں گے وہ مقصد وہ وہ تو ایک اور ہی کام ہو جانے لگا ہے سر ہم نے کسی بھی فورم پہ کبھی بھی کسی سول پروپرائٹر کو جو اپنا بزنس کرنا چاہتے ہیں ہم نے انہیں ہمیشہ کہا ہے کہ پیسے آپ نے اپنی کمپنی اپنی سول پروپرائٹر کے بینک اکاؤنٹ میں جمع کرانے ہیں یعنی آدر بھائی جان میں بھی لوگوں کو کہتے ہیں کہ وہ بجائے وہ ٹوٹی پھوٹی جو قسطیں کرا کے پروپرٹی خریدنی ہیں آپ لوگوں کو مس کر رہے ہیں کہ وہ پیسے اپنے اکاؤنٹ میں جمع کریں تاکہ ان کے چیک سے وہ ان آؤٹ ہو ان کے پاس اے ٹی ایم کا پاسورڈ ہر چیز ان کے پاس ان کے ہو ان کے کنٹرول میں ان کا پیسہ سر آپ کا بزنس تو سر آپ کا بزنس ہے اس کو ہم آپ کو چلانے میں آپ کی مدد کر رہے ہیں آپ کو سروسز دے رہے ہیں آپ کو کنسلٹنسی سروسز ڈیجیٹل سروسز دے رہے ہیں یہ کام ہرگز نہیں ہے یہ آپ کا اپنا بزنس ہے اور ایسا تو ایسا تو نہیں ہوگا دو تین مہینے بعد آپ بھی وہ موبائل کی سکرین لے کے ہمارے سامنے کھڑے ہو جائیں اور ہمیں کہیں جی میں نے تو دس کروڑ کی سیل کر دی ہے اور آپ میرے سے کورس لے جائیں آپ کورس کرتے رہے میں سیل کرتا رہی سر بالکل نہیں بالکل بھی نہیں سر سر وی ول لسٹڈ کمپنی کے اپنے ٹریننگ ہیں وہ امپلائیز کو اپنے حساب سے ٹرین کرتے ہیں بیسڈ آن لیٹسٹ مارکیٹ ٹرینڈس اور دے آر باقاعدہ سر وہ لوگ پراپرلی سلیکٹڈ ہیومن ریسورس پروسیس سے امپلائیز ہوتے ہیں ہم انہیں ٹرین کرتے ہیں ہم انہیں پے کرتے ہیں سو بات کا کنکلوژ کنکلوژ یہ ہوا کہ آپ بیٹھے کہیں پہ کوئی باڈی سائز مشین پہ بنیانے بنا رہے ہیں یا کہیں پہ آپ شارٹ سی رہے ہیں یا کہیں پہ آپ کا کوئی گودام ہے ایلو کی طرح لیفٹ اوور کا مال آپ اکٹھا کر رہے ہیں آپ کوئی کباڑیے ہیں آپ ادھر کریم بلاک میں یا زینب مارکیٹ میں کراچی میں بیٹھے ہوئے ہیں آپ پشاور میں کہیں پہ بیٹھے ہوئے چھوٹی چھوٹی الیکٹرونکس کی پروڈکٹ بیچ رہے ہیں تو آپ سب لوگ جو ہیں وہ جے آئی ایس پہ فراز صاحب کے پاس آ سکتے ہیں کوئی چیز انہیں دینے کی ضرورت نہیں ہے ای کامرس سٹور وہ آپ کو بنا کر دیں گے جو آپ کی ملکیت ہوگا اس کے بدلے وہ کچھ پیسے اس سے لے لیں گے اس کے بعد کمپلیٹ ٹرانسپیرنسی سے آپ کو بتائیں گے کہ یہ ایڈ اتنے کی لگتی ہیں اگر لگانی ہے آپ نے آپ چاہیں تو آپ اپنا بجٹ پچیس ہزار کا رکھیں پانچ ہزار کا رکھیں پانچ لاکھ کا رکھیں جو بجٹ آپ چاہیں گے اس بجٹ کے اندر آپ کی ایڈ اسپینڈ ہوگا اور اس کے بعد اگر آپ کسی سٹیج پر بھی اپنا تعلق جی آئی ایس سے توڑنا چاہتے ہیں تو آپ اپنے سٹور کے خود مالک ہیں آپ خود بھی بندہ ہائر کر سکتے ہیں ان سے ٹیم لے سکتے ہیں اور خود بھی کسی اور کمپنی کے پاس موو کر سکتے ہیں سو so, آپ کو کوئی ای e کامرس میں پی ایچ ڈی کرنے کی ضرورت نہیں ہے آپ کو کمپیوٹر کا ایکسپرٹ ہونے کی ضرورت نہیں ہے آپ کے پاس ایک اسمارٹ فون ہو جس پہ واٹس ایپ چلتا ہو تو ساری کی ساری انفارمیشن جو کلائنٹ کی ہے آرڈرز ہیں وہ واٹس ایپ پہ ای میل پہ آپ کو مل جائیں گے اور آپ وہیں بیٹھے بیٹھے اسے اپنے گھر سے ڈسپیچ کر سکتے ہیں اپنی دکان سے ڈسپیچ کر سکتے ہیں اپنے اڈے سے ڈسپیچ کر سکتے ہیں اور آرام سے اپنا کاروبار بنا سکتے ہیں اور بڑے بڑے کاروبار گیریج میں بنے ہیں گھروں کے یہ جتنی بہنیں بیٹیاں ہماری دیکھ رہی ہیں کچھ اسٹیچنگ کا کام کرتی ہیں کچھ ڈریس ڈیزائنر ہیں کچھ چیزیں بناتی ہیں وہ سارے اپنے بزنسز جو ہیں اپنے گھر سے اپنے گھر کے ایک سرپلس کمرے سے بیٹھ کر اس کو سٹارٹ کر سکتے ہیں اور اس کے بعد وہ اس کو جس لیول تک لے جائیں وہ اس کو لے جا سکتے ہیں تو یہ کمپلیٹ سپورٹ آپ کو ہمارے آفس سے مل جائے گی آپ وہاں تشریف لائیں اور سیکھیں کوئی چیز ایڈ کرنا چاہیں کہیں پھر ہم اس کو اینڈ کرتے ہیں بالکل سر سر بس میرا میسج یہی ہے کہ آپ کا جو بھی بزنس ہے اس کو آن لائن کیا جا سکتا ہے جو بھی آپ کا لین دین ہے کریڈٹ ڈیبٹ ہے اس سب کو آن لائن کیا جا سکتا ہے اور اس سے آپ جو ہے بہت فائدہ حاصل کر سکتے ہیں جہاں آپ کے پاس دس لوگ آتے ہیں ایک دن میں آپ کے پاس ایک ہزار لوگ یہ آپ کو بہت فائدہ دے سکتا ہے آپ کے بزنس کو بہت آگے لے کر جا سکتا ہے اور اب آپ کم ہو جاتی ہے آپ کی جو آپ کو رینٹ پہ جگہ نہیں لینی پڑتی یا جس کی ایک دکان ہے اسے دس دکانیں بنانے کی لاہور میں ضرورت نہیں ہے وہ ایک ہی دکان سے پورا لاہور گیا پشاور تک کراچی تک کور کر سکتا ہے سب کا کچھ رہی اپنا خیال رکھیں دعاؤں میں یاد رکھیں پاکستان زندہ باد